आगाज करते हैं वफाकी हुकूमत का मुल्क भर में दुकानें रात 8 बजे बंद करने का फैसला। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल ने मंजूरी दे दी। सूबों को मार्केटें रात 8 बजे बंद करने के फैसले पर अमल दरामद यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया है। वफाकी हुकूमत का मुल्क भर में दुकानें रात 8 बजे बंद करने का फैसला वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल ने मंजूरी दे दी। सूबों को मार्केटें रात 8 बजे बंद करने के फैसले पर अमल दरामद यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में NEC इजलास में आइंदा बजट और अहदाफ से मुतालिक अहम और बड़े फैसले। इजलास में चारों सूबों के वज़राए आला, वफाकी वज़रा और आला हुकाम भी शरीक हुए। एनर्जी को बचाने के लिए दुकानों को और कमर्शियल सेंटर्स को 8 बजे बंद होना चाहिए। इसी तरह जो हमारे मुल्क के अंदर लाइट्स हैं, जो पुराने बल्ब हैं, उनको ख़त्म करके LED लाइट्स पे स्विच किया जाए। और इसी तरह जो गीज़र्स हैं उनके अंदर जो इनएफिशिएंसी है उसको दूर करने के लिए वहाँ पर उनको अपग्रेड किया जाए। ये वो ऐसे इक़दामात हैं कि जिससे हम सालाना $1 अरब की बचत कर सकते हैं। एहसन इकबाल का कहना है, नए बजट में तरक्याती प्रोग्राम मालियाती खसारा मद्देनजर रख कर तरतीब दिया है, जिस पर IMF को एतराज़ नहीं होगा। हमें अपने टैक्स रेवेन्यूज़ में इजाफा करना होगा, हमें एक्सपोर्ट्स में गैर मामूली इजाफा करना है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लेकर आनी है, रेमिटेंसेस को फ़रोग देना है। आज NEC ने 1100 अरब रुपए की PSTP की मंजूरी दी। नौजवानों के लिए 100 अरब से ज़्यादा के मुख्तलिफ स्कीम्स लॉन्च किए जा रहे हैं। NHA जो है हमारा शाहराहों का मंसूबे जो हैं उन्हें मुकम्मल करने के लिए इस दफ़ा हमारी जो एलोकेशन है 161 अरब कर दिया है। वज़ीर मनसूबाबंदी कहते हैं, मौजूदा बहरान के हल के लिए सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। आमना अली, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। इलेक्शन तब होंगे जब मैं कराऊंगा, ये 2 माह में इलेक्शन नहीं करा सकते। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का सेंट्रल पंजाब के टिकट होल्डर से खिताब। कहा, फौज का बड़ा खर्च नहीं, ख्वाह इस पर प्रोपेगेंडा किया जाता है। जिनको सियासत नहीं आती इनके पास हल भी नहीं होता। ज़र मुबादला के ज़खायर $100 अरब तक पहुँचाऊँगा। तो अपडेट कर रहे हैं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से कहा गया, इलेक्शन तब होंगे जब मैं कराऊंगा, ये 2 माह में इलेक्शन नहीं करा सकते। फौज का बड़ा खर्च नहीं, ख्वाह इस पर प्रोपेगेंडा किया जाता है। जिनको सियासत नहीं आती इनके पास हल भी नहीं होता। मुबैना ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ केस सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत के बेंच पर उठाए एतराज़ात बारे मुतफरिक दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने पूछा, ऐसी ऑडियोज किसने प्लांट की, ऐसी ऑडियोज फैलाने वालों के खिलाफ क्या कार्रवाई की गई है। मजीद बता रहे हैं जहांजेब अब्बासी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने मुबैना ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ केस की समाअत की। दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल ने चीफ जस्टिस की सास और एक वकील की अहलिया के दरमियान मुबैना ऑडियो का हवाला दिया तो जस्टिस मुनीब अख्तर ने पूछा, क्या मुबैना ऑडियोज मुसद्दका हैं या नहीं। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, कमीशन इसीलिए तश्कील दिया गया था। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा, वफाकी हुकूमत को ये इल्म ही नहीं कि मुबैना ऑडियो सच्ची हैं या नहीं। इन ऑडियोज की बना पर वफाकी वज़रा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते रहे। एक ऑडियो पर वफाकी वज़ीर दाखिला ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की है। क्या ऐसी ऑडियोज जिसकी तस्दीक ही ना हो, इसकी बुनियाद पर बेंच पर एतराज़ उठाया जा सकता है। बगैर तस्दीक किए ऑडियोज पर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करने वाले वज़रा को तो इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, एक वज़ीर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करने के अमल को वफाकी काबीना का इज्तिमाई फैसला करार नहीं दिया जा सकता। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा, ऐसी ऑडियोज को प्लांट किसने किया, जिस ट्विटर अकाउंट से ऑडियोज फैलाई गई उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, वफाकी हुकूमत की तरफ से यकीन दिलाता हूँ, कमीशन के जरिए तमाम अवामल का जायजा लिया जाएगा। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के वकील शोएब शाहीन ने दलाइल में कहा, मुबैना ऑडियोज का मंजर आम पर आने का सिलसिला उस वक्त शुरू हुआ जब सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब इंतखाबात केस बारे अज खुद नोटिस लिया। पहले ये तयन होना चाहिए कि ऑडियोज दुरुस्त हैं या नहीं। कहीं ऐसा ना हो मसाल बन जाए, फिर ब्लैक मेलिंग होती रहेगी। पार्लिमान में अदालती कंडक्ट ज़ेर बहस न लाने की आईनी पाबंदी है। हमारी पार्लियामेंट ने तो करारदाद के जरिए आइन मुअत्तल कर दिया। ये अदलिया के खिलाफ साजिश है। अटॉर्नी जनरल ने जवाबुल जवाब दलाइल में कहा, वफाकी हुकूमत का केस तासब का नहीं बल्कि मुफाद के टकराव का है। हमारी कोई बदनीयती नहीं है। बाद में अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। जहांजेब अब्बासी, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद।
پاکستان اور IMF کے درمیان قرض پروگرام کی بحالی پر ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ ذرائع کے مطابق IMF ٹیکس ہدف 9,800 ارب روپے تک لے جانے پر زور دے رہا ہے۔ IMF کے ایگزیکٹو بورڈ اجلاس کا 14 جون تک نیا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ پاکستان اور IMF کے درمیان قرض پروگرام کی بحالی پر ڈیڈ لاک برقرار۔ ذرائع کے مطابق IMF ٹیکس ہدف 9,800 ارب روپے تک لے جانے پر زور دے رہا ہے۔ IMF کی ایگزیکٹو بورڈ اجلاس کا 14 جون تک کا نیا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ IMF ٹیکس ہدف 9,800 ارب روپے تک لے جانے پر زور دے رہا ہے۔ پاکستان اور IMF کے درمیان قرض پروگرام کی بحالی پر ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ ذرائع کے مطابق IMF کے ایگزیکٹو بورڈ اجلاس کا 14 جون تک کا نیا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ کیا مہنگا ہو گیا؟ کتنے ٹیکس لگیں گے؟ بجٹ کی تیاری جاری ہے۔ وفاقی بجٹ کا حجم 14,600 ارب روپے ہونے کا امکان ہے۔ مالیاتی خسارے کا ہدف 6,000 ارب روپے مقرر کیے جانے کا امکان ہے۔ کیا مہنگا ہو گیا اور کتنے ٹیکسز لگیں گے؟ بجٹ کی تیاری جاری ہے۔ وفاقی بجٹ کا حجم 14,600 ارب روپے ہونے کا امکان ہے۔ مالیاتی خسارے کا ہدف 6,000 ارب روپے مقرر کیے جانے کا امکان ہے۔ بجٹ 2023-24 میں موبائل فون، جانوروں کی خوراک، کاسمیٹکس سمیت 3 درجن سے زائد درآمدی اشیاء اور نان فائلرز پر ٹیکس کی شرح بڑھائے جانے کا امکان۔ بجٹ میں $100 سے زائد مالیت کے موبائل پر ڈیوٹی بڑھنے کا امکان ہے، جبکہ امپورٹڈ انرجی سیور بلب، فانوس اور LEDs بھی مہنگی ہوں گی۔ ذرائع کے مطابق امپورٹڈ الیکٹرانکس آئٹمز، درآمدی میک اپ، بالوں کے لیے کلر، جانوروں کی خوراک، جوتے، پرس، شیمپو اور صابن پر سیلز ٹیکس 25% برقرار رہے گا۔ ذرائع کے مطابق آئندہ بجٹ میں امپورٹڈ گلاسز، پرفیوم، ہیڈ فونز، اسپیکرز، دروازے اور کھڑکیاں، باتھ فٹنگز، سینیٹری اور کارپیٹس پر بھی سیلز ٹیکس کی شرح 25% برقرار رہے گی۔ امپورٹڈ انرجی ڈرنکس، جوسز، گاڑیاں، موسیقی کے آلات، بیکری آئٹمز اور چاکلیٹ پر سیلز ٹیکس 25% برقرار رہنے کا امکان ہے۔ لگژری آئٹمز پر سیلز ٹیکس 25% رہنے سے 55 ارب روپے کے لگ بھگ اضافی ریونیو حاصل ہوگا۔ بجٹ میں اوورسیز پاکستانیوں کو مزید مراعات دینے کے لیے زیر التواء جامع سینٹرلائزڈ لائلٹی پروگرام متعارف کروائے جانے کا امکان ہے۔ وزارت IT اور ٹیلی کمیونیکیشن نے وفاقی بجٹ کے لیے 16 ارب 50 کروڑ روپے سے زائد کی تجاویز دی ہیں۔ ارشاد انصاری، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد۔ اور وزیر اعظم نے فکس ٹیکس رجیم کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی، جسے فوری سفارشات پیش کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے اجلاس ہوا، جس میں وزیر اعظم نے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں IT کے شعبے کے لیے بڑے پیکج کی تیاری کی ہدایت کی۔ IT کے شعبے میں نیا کاروبار شروع کرنے والوں کو خصوصی مراعات دینے کی اصولی منظوری دی گئی۔ وزیر اعظم نے نوجوانوں کو IT اور جدید ٹیکنالوجی کے شعبے میں ہنرمند بنانے کے پروگرام اور خصوصی ٹریننگ IT زونز بنانے کی بھی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم نے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں IT سے متعلقہ سفارشات کو شامل کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ PTI رہنما شاہ محمود قریشی کو عدالتی حکم پر اڈیالہ جیل سے رہا کر دیا گیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے کہا، آج بھی انصاف کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہے، تحریک انصاف کا حصہ ہوں، آزمائش کا وقت ہے، کارکن ہمت نہ ہاریں۔ تحریک انصاف کے کارکنان سے کہنا چاہتا ہوں، آزمائش کا وقت ہے، مشکل وقت ہے، حوصلے میں رہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی مختلف جیلوں میں بے پناہ لوگ ایسے ہیں جو بالکل بے گناہ ہیں۔ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا، ہماری جو لیگل ٹیم ہے اس سے مشاورت کر کے ان کے کیسز کو ہم پرسو کریں تاکہ ان کو باعزت رہائی مل سکے۔ خان صاحب سے ملاقات کے بعد میں آپ سے پھر میڈیا سے مفصل بات کروں گا۔ رجیم چینج پروپیگنڈے کے مطابق یاسمین راشد، علی محمد خان، عمر سرفراز کی طرح کے لوگ غدار ہیں۔ رہنما PTI حماد اظہر کہتے ہیں، لیکن رانا ثناء اللہ، عطا تارڑ، عظمہ بخاری، کامران ٹیسوری، شرجیل میمن جیسے لوگ اگلی نسل کے لیے مثال ہیں۔ پولیس نے 3055 افراد کو عدالتی حکم پر رہا کر کے جعلی مقدموں میں پھر گرفتار کر لیا۔ 53 لوگ ابھی بھی MPO کے تحت قید ہیں۔ ایک دوسرے کو فون کرنے پر پوری جماعت کو دہشت گرد قرار دے دیا گیا۔ ملک میں کرمنل جسٹس سسٹم کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں۔ اپڈیٹ کریں، رجیم چینج پروپیگنڈے کے مطابق یاسمین راشد، علی محمد خان، عمر سرفراز کی طرح کے لوگ غدار ہیں۔
امریکہ کے لیے خوشحال جمہوری انسانی حقوق کی پاسداری پر مشتمل پاکستان اہم ہے. ہم چاہتے ہیں موجودہ صورتحال میں قانون اور آئین کی حکمرانی ہو. امریکی محکمہ خارجہ نے پاکستان کی صورتحال سے متعلق لکھے خط کا جواب دے دیا. امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ پاکستان میں تمام سٹیک ہولڈر کے ساتھ قریبی رابطے میں ہے. اپڈیٹ کریں. امریکہ کے لیے خوشحال جمہوری انسانی حقوق کی پاسداری پر مشتمل پاکستان اہم ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ وفاق صوبوں کے ترقیاتی مطالبے پورے کرے گا. 2018 کی نون لیگ حکومت میں ترقیاتی بجٹ 1100 ارب تھا. 2021 میں ترقیاتی بجٹ کم کر کے 500 ارب کر دیا گیا. اس مجرمانہ فعل سے ملکی ترقی کو دانستہ طور پر روکا گیا. اپڈیٹ کر رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وفاق صوبوں کے ترقیاتی مطالبے پورے کرے گا.